बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन कराम, आज हम जिस मुल्क का सफ़र करने जा रहे हैं इसे यूरोप का सबसे खूबसूरत तरीन मुल्क कहा जाता है। दूसरी जंग अज़ीम में इस मुल्क का क्या किरदार था? इस मुल्क में एक ऐसा गाँव भी मौजूद है जो आज भी पूरी तरह नेचुरल पत्थरों से बना है। सामीन मोहतरम, इस मुल्क को रसबरी का मुल्क भी कहा जाता है। इस मुल्क में आपको एक ऐसा आइलैंड भी देखने को मिलेगा जो पानी पे तैरता रहता है। साइंस के मामले में इस मुल्क के लोग किसी मुल्क से पीछे नहीं हैं। नाज़रीन कराम, इस मुख्तसर सी डॉक्यूमेंट्री में आप ये भी जान पाएंगे कि इस मुल्क ने ऐसी कौन सी गोली बनाई थी जिससे 2 लाख लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा था। मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसे बहुत से दिलचस्प और हैरान कुन हक़ाइक़ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन आप अगर इस तरह की हिस्टोरिकल वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए लाइक कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। तो चलिए फिर चलते हैं सर्बिया के हसीन सफर पर। सर्बिया, जिसका ऑफिशियल नाम रिपब्लिक ऑफ सर्बिया है, इस मुल्क को एक ज़मीन बंद मुल्क भी कहा जाता है क्योंकि इस मुल्क के अतराफ में कोई भी समंदर नहीं लगता। नाज़रीन कराम, देखा जाए इस मुल्क की सरहदें तो इसकी सरहदें शुमाल मगरिब में हंगरी, शुमाल मशरिक में रोमानिया और जुनूब में मकदूमिया और मगरिब में क्रोशिया से मिलती हैं, जबकि इस मुल्क की छोटी सी सरहद अल्बानिया को भी अपने साथ जोड़ती है। अगर बात की जाए इस मुल्क के रकबे की तो इस मुल्क का रकबा 7,76,670 मुरब्बा किलोमीटर है। अपने रकबे के लिहाज से सर्बिया दुनिया का 116वां बड़ा मुल्क है। इस मुल्क के कई मकबूजा इलाके हैं जिनका रकबा इसमें शामिल नहीं किया गया। अगरचे इन इलाकों का रकबा इस मुल्क में शामिल कर लिया जाए तो ये 1,08,690 मुरब्बा किलोमीटर तक बनता है। यूट्यूब के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगर बात की जाए इस मुल्क की आबादी की तो इस मुल्क की टोटल आबादी 72,35,664 अफराद पर मुश्तमिल है। आबादी के लिहाज से ये दुनिया का 105वां बड़ा मुल्क है। इस मुल्क की पॉपुलेशन 0.09% पर मुश्तमिल है। सामीन मोहतरम, इस मुल्क का शुमार दुनिया के उन ममालिक में भी होता है जिनकी आबादी बढ़ने की बजाय कम हो रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल 3 लाख के करीब अफराद की कमी वाक़ई हुई। अगर बात करें इस मुल्क के दारुल हुकूमत की तो इसका दारुल हुकूमत बेलग्रेड है, जिसका पुराना नाम बगदाद भी हुआ करता था और इस शहर को मुल्क का सबसे बड़ा शहर भी माना जाता है। कहा जाता है कि ये शहर 7,000 साल पुराना होने के साथ इस शहर के लोग और सकाफत सबसे अलग है। इस शहर में आपको सब कुछ मिलेगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस तरह के आदमी हैं या किस मजहब को मानते हैं। हाज़रीन महफिल, आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि इस शहर का नाम तकरीबन 15 बार बदला जा चुका है। सर्बिया अपने चर्च के तौर पर दुनिया भर में मशहूर है। यहाँ वैसे तो कई चर्च मौजूद हैं, लेकिन बेलग्रेड का सेंट कावा चर्च पूरे यूरोप में सबसे ज्यादा मशहूर है। इस चर्च को सर्बिया की शान और जान भी कहा जाता है। इस चर्च को सबसे पहले 1935 को खोला गया था, ताहम ये चर्च दुनिया के 10 सबसे बड़े चर्चों में शामिल है। इसके अलावा इस मुल्क की नाइट लाइफ पूरी दुनिया में सबसे खास मानी जाती है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि बेलग्रेड की नाइट लाइफ का मुकाबला लंदन जैसा शहर भी नहीं कर सकता। इस शहर में 170 से ज्यादा रिवर क्लब भी मौजूद हैं जो शहर की नाइट क्लब की जान समझे जाते हैं। बेलग्रेड का रकबा 360 मुरब्बा किलोमीटर तक फैला हुआ है। सामीन कराम, इस मुल्क का 58% हिस्सा काबिल काश्त है। सर्बिया में बड़े पैमाने पर ज़राअत का शोबा भी मौजूद है और इसकी मईशत का अहम हिस्सा भी समझा जाता है। इस मुल्क में काश्त होने वाली अहम फसलें सूरजमुखी, शकरकंदी, सरसों और आलू सरे फहरिस्त है और इसके अलावा हजारों एकड़ पर रसबरी और सेबों के बागात भी पाए जाते हैं। सर्बिया में बसने वाले तकरीबन 35% लोगों का रिज़्क़ माश इसी से मुंसलिक है। नाज़रीन मोहतरम, सर्बिया दुनिया में रसबरी पैदा करने वाला सबसे बड़ा मुल्क कहलाता है। पूरी दुनिया की 90% रसबरी फूड इस मुल्क से ही हासिल की जाती है और यूरोप समेत कई ममालिक में एक्सपोर्ट भी की जाती है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 2007 में सर्बिया दुनिया में खुश्क फ्रूट एक्सपोर्ट करने वाला सबसे बड़ा मुल्क था। नाज़रीन इकराम, क्या आपको मालूम है कि सल्तनत रोम पर हुकूमत करने वाले 20 बादशाहों की पैदाइश भी इसी मुल्क में हुई थी, यानी कि रूमी सल्तनत के 24% बादशाह इसी मुल्क से ताल्लुक रखते थे और इन सब में से कस्तून आजम सबसे काबिल जिक्र बादशाह गुजरा है। इसी बादशाह ने रूमी सल्तनत में मसीहत को
ایک مذہب کے طور پر متعارف کروایا۔ سامعین کرام، اس بادشاہ کے نام پر ترکی کے استنبول شہر کی بنیاد بھی رکھی گئی۔ اگر اس ملک کے مذہب کی بات کریں تو سربیا میں سب سے بڑا مذہب رومن کیتھولک ہے۔ 84% آبادی اسی مذہب پر عمل کرتی ہے اور 5.2% مسلمان اس میں بستے ہیں۔ اس میں بسنے والے 3% ہندو اور 2% بدھ ازم اور 1% یہودی بھی آباد ہیں۔ اور اگر ہم بات کریں 5% آبادی ایسی بھی یہاں پر بستی ہے جو کہ کسی بھی مذہب کو نہیں مانتی۔ میرے پیارے دوستو، آپ لوگوں نے اکثر سنا ہوگا کہ دنیا کا پہلا کلاک سوئٹزرلینڈ نے بنایا تھا، لیکن یہ بات درست نہیں ہے۔ آج سے تقریباً 560 سال قبل سلطنت عثمانیہ کے دور میں دنیا کا پہلا کلاک اس ملک نے ایجاد کیا تھا۔ اس ملک میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان سربین ہے۔ سربین زبان اس ملک کی قومی اور سرکاری زبان کا درجہ بھی رکھتی ہے۔ البانین، ہنگرین، کروشین اور رومن سائبیریا میں بولی جانے والی دیگر زبانیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر انگلش بولی بھی جاتی ہے اور سمجھی بھی جاتی ہے۔ اگر بات کی جائے اس ملک کے تعلیم کے نظام کی تو یہاں کا تعلیمی نظام بہت ہی زبردست ہے۔ یہاں پر تعلیم کی شرح 99% ہے اور یہاں پر میٹرک تک تعلیم مفت دی جاتی ہے۔ سامعین کرام، سائبیریا اپنا GDP کا 7.6% حصہ تعلیم پر خرچ کرتا ہے۔ 2024 کی رپورٹ کے مطابق اس ملک کا GDP 81.70 بلین ڈالر تھا، جبکہ ملک کا GDP گروتھ ریٹ 2.3% ہے۔ اس ملک کی سالانہ اوسطاً آمدنی 23,415 امریکی ڈالر کے قریب ہے، جو کہ پاکستانی کرنسی میں 65,56,200 کے برابر بنتی ہے، جبکہ انڈین کرنسی میں 21,54,200 کے قریب بنتی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ 2027 تک سربیا کے لوگوں کی اوسطاً آمدنی 30,000 امریکی ڈالر تک پہنچ جائے گی۔ اگر بات کریں سربیا میں کھیلے جانے والے کھیلوں کے بارے میں تو سربیا میں والی بال، باسکٹ بال، پولو اور ٹینس بڑے شوق سے کھیلی جاتی ہے۔ سامعین کرام، دنیا میں سب سے مہنگا بکری اور گدھی کے دودھ کا پنیر اسی ملک میں ہی ملتا ہے۔ اس ملک میں گدھی اور بکری کے 1 کلو پنیر کی قیمت 17,000 امریکی ڈالر ہے، جو کہ پاکستان کے مطابق 4,84,000 روپے بنتی ہے، اور اس خاص پنیر کو کلی کہا جاتا ہے۔ پوری دنیا کی عورتوں کو خوبصورت بنانے والی پروڈکٹ یعنی میک اپ وغیرہ بھی اسی ملک میں تیار کیے جاتے ہیں، جن میں زیادہ تر میک اپ گدھی کے دودھ سے تیار ہوتے ہیں۔ سامعین کرام، ان لوگوں کا ماننا ہے کہ گدھی کا دودھ قدرتی حسن میں اضافہ کرتا ہے۔ اگر بات کی جائے سربیا کے جنگلات تو سربیا کے 30% رقبے پر جنگلات موجود ہیں۔ سربیا کے لوگ کافی بہت شوق سے پیتے ہیں اور چائے سے بہت ہی زیادہ نفرت کرتے ہیں۔ راکیا سربیا کی نیشنل ڈرنک ہے۔ یہ ڈرنک اتنی زیادہ ٹیسٹی ہے کہ اگر آپ اسے ایسے ہی پی لیں تو اس کا ٹیسٹ کبھی نہیں بھول پائیں گے۔ سامعین کرام، سربیا میں آپ کو گوشٹوسا بھی ملے گا۔ یہ گاؤں اپنی تہذیب اور ثقافت کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ اس گاؤں میں سب سے زیادہ حیران کرنے والی بات یہ ہے کہ یہ آج بھی پورا گاؤں پتھر سے بنا ہوا ہے، اور ان گھروں کی چھتیں بھی پتھر سے بنی ہوئی ہیں، جو کسی کو حیران کرنے کے لیے کافی ہیں۔ دوسرے ممالک سے آنے والے ٹورسٹ سربیا کے اس گاؤں کو دیکھنے ضرور آتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یورپ میں پتھر سے بنے دروازوں میں سب سے بڑا دروازہ بھی سربیا میں ہی پایا جاتا ہے۔ دراصل یہاں ایسے 3 دروازے ہیں جس کی وجہ سے سربیا پوری دنیا میں مشہور ہے۔ ان دروازوں کے نام لٹل پراس، بگ پراس اور ڈرائی پراس ہے۔ لٹل پراس ان سب میں سے سب سے بڑا دروازہ کہلاتا ہے۔ اس کی اونچائی 45 میٹر، لمبائی 36 میٹر اور چوڑائی 30 میٹر ہے۔ ناظرین کرام، کیا آپ نے کبھی سنا ہے کسی ملک میں ایسے آئیلینڈ کے بارے میں جو کہ پانی کے اوپر تیرتا رہتا ہے؟ لیکن سربیا میں ایسا آئیلینڈ موجود ہے۔ اس آئیلینڈ کا نام لاسینا جھیل ہے، جہاں دریا پر جزیرے اوپر تیرتے رہتے ہیں۔ اگر بات کی جائے اس ملک کے کلچر کے فیمس ڈانس کی تو کولو اس ملک کا سب سے فیمس ڈانس ہے۔ اس ڈانس کو تہواروں، کرسمس اور مختلف جگہوں پر بڑے شوق سے کیا جاتا ہے۔ سربیا کی تاریخ کی کہانی کچھ الگ ہی ہے۔ یہاں کا ماحول کبھی بھی پرسکون نہیں رہا، مگر پھر بھی دماغ کے معاملے میں سربیا کے لوگ کافی آگے ہیں۔ ان لوگوں کا دماغ اتنا تیز ہے کہ یہ لوگ آمنے سامنے کھڑے ہو کر ایسا کچھ کر دیں گے کہ آپ کو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں ہوگا۔ سامعین کرام، نیکولا ٹیسلا دنیا کے سب سے بڑے انوینٹروں میں سے ایک ہے۔ ان کا تعلق بھی اسی ملک سے تھا۔ سامعین کرام، جب آئنسٹائن کو نوبل انعام دیا گیا تو ایک رپورٹر نے ان سے پوچھا کہ دنیا کا سب سے تیز ترین انسان کیسا ہوتا ہے؟
تو اس نے جواب دیا مجھے نہیں پتا، نکولا ٹیسلا سے پوچھو۔ سامعین کرام، اس ملک کی ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ سربیا کے پہاڑوں میں ایسے پتھر دریافت ہوئے ہیں جن کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں۔ مانا جاتا ہے کہ یہ پتھر لاکھوں سال پرانے ہیں، مگر حیران کن بات یہ ہے کہ اس زمانے میں یہ لوگ اس طرح کے گول پتھر کیسے تراشتے ہوں گے۔ یہ ملک قدرتی وسائل سے بھی مالا مال ہے، جس میں قدرتی گیس، ایندھن، لوہا، کوپر، چینی، تانبا اور کوئلہ وغیرہ شامل ہیں۔ ناظرین کرام، اس ملک میں اکثر اوقات زلزلے بھی آتے رہتے ہیں، لیکن ان کی عمارتوں کا آرکیٹیکچر نظام بہت ہی مضبوط ہے۔ اگر بات کریں اس ملک کی تاریخ کی تو 4 صدی عیسوی میں یونان سے چند قبیلے ہجرت کر کے یہاں آئے، بعد میں اس جگہ رومی سلطنت قائم ہو گئی۔ اس نے سربیا کو ایک خاص مقام بنا لیا۔ 6 صدی عیسوی میں تمام علاقے بدھے کے نام سے جانے جاتے تھے، جس کا مطلب سفید ضرب ہے۔ سامعین کرام، 1217 میں بلغاریہ اور مقدونیہ کے اضافے کے ساتھ اس جگہ کو کنگڈم آف سربیا کا مقام دیا گیا۔